السلام علیکم۔ آج کل جو بخار آ رہا ہے کمر توڑ بخار، اس کے لیے یہ دیکھیں، یہ آپ ایک پیناڈال پلین کا ایک پتہ لائیں، ایم کلیف کی 25 mg کا یہ والا ٹیبلٹ لیں، اور یہ والی کف سیرپ لیں۔ ڈاکٹرز کے پاس جائیں گے، وہ ہزاروں کی آپ کو ویسے فضول اتنی ٹیبلٹس دیں گے جس سے بالکل نہیں آرام آنے والا۔ ڈائریکٹ آپ یہی والی پہلے منگوائیں، دیکھیں آپ کو ایک دم فرق پڑنے والا ہے۔ تو اس سے مجھے بھی فرق پڑا ہے، میں نے اپنے گھر میں بھی جو بیمار ہوا ہے دوبارہ یہی والی دوائیاں لا کے ان کو دی، اور یہ پوری 6 کی 6 آپ نے کھانی ہے، ٹھیک ہے؟ طبیعت سیٹ ہونے کے بعد بھی 6 کھانی ہے۔ اگر آپ کو اور ہیلتھ ایشو ہے تو بے شک آپ ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ آپ ویسے صحت مند ہے، زکام بخار ہو رہا ہے تو آپ یہ والی لیں گے، یہ 2 ٹائم لیں گے، پیناڈال بھی 2 ٹائم، ایک بھی لے سکتے ہیں، 2 پہلے زیادہ بخار میں 2 پیناڈال لے لیں، پھر اس کے بعد ایک لیتے رہیں۔ یہ پوری 6 کی 6 کھانی ہے 2 ٹائم، ٹھیک ہے؟ 2 ٹائم 3 دن ہوں گی۔ اور یہ کاف سیرپ بہت ہی اچھا سیرپ ہے۔